فکر کے زاویے کو موڑ دیا۔ لوگ چاہیں یہ مت سوچو، اللہ چاہے، کوئی چاہے یا نہ چاہے، اللہ کے پاس چاہت ہو، اللہ کا پسندیدہ بندہ بن جاؤں، اللہ کا چاہنے والا اور اللہ کا چہیتا بندہ بن جاؤں، اس کی فکر کرو۔ اس لیے بتائے اللہ کس کو پسند کرتا ہے، کس کو نہیں پسند کرتا ہے، واضح کیا۔ سادگی والوں کو پسند کرتا ہے، تکبر والوں کو پسند نہیں کرتا۔ محبت کے بول بولنے والوں کو پسند کرتا ہے، شیخی بگارنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ پھر اس کے بعد فرمایا بیٹا واقصد فی مشیک، جب چل رہے ہو تو چال بھی اپنی درمیانی چال رہے، ایک دم بھاگتے ہوئے بچ جاؤ، بالکل انتہائی متکبروں کی طرح رک رک کر آہستہ آہستہ قدم ڈالنے والے بھی مت بنو، درمیانی چال سے چلو۔ درمیانی چال سنت بھی ہے، حضور پاک علیہ السلام میانہ روی کے کو اختیار کرتے تھے، قصد اور توسط پسند فرماتے تھے۔ واقصد فی مشیک، ایک دم اعتدال کے ساتھ زندگی گزارو۔ مشیک کا ایک معنی تو چلنا ہے جو زمین پر ہم چلتے ہیں، زمین پر اترا کر بھی مت چلو اور بالکل بھاگتے ہوئے بھی مت چلو، ایک دم دوڑتے ہوئے بھاگتے ہوئے چلنا بھی اچھا نہیں ہے، دوسروں کے لیے زحمت کا باعث بنتا ہے اور اس میں چھچورا پن معلوم ہوتا ہے۔ ایک دم آہستہ چلنا بڑے مغروروں کا طریقہ ہوتا ہے، تو ایک دم چھچورا پن بھی اختیار مت کرو، متکبروں کی طرح بھی مت بن جاؤ، درمیانی چال چلو۔ تو چلنے میں ایک مشیک سے مراد زمین پر چلنا ہے، دوسرا اس کا معنی ہے مشیک سے مراد طرز زندگی۔ بیٹا زندگی کے ہر طرز میں تم درمیانی راستے پر رہو، نہ افراط میں جانا، نہ تفریط میں جانا، نہ تو غلو کرنا، نہ بالکل نیچے کرنا، درمیانی راستے پر چلنا۔ خرچ کا مزاج بھی ویسے ہی ہو، گفتگو کا انداز بھی ویسے ہی ہو، سارے معاملات میں درمیانی راہ کو اختیار کرو، اس لیے کہ اللہ پاک کو درمیانی راہ بہت پسند ہے اور درمیانی راستے پر چلنے والے ہی اپنے کام کو تسلسل سے کر سکتے ہیں۔ جوش ایک دن زیادہ کر لیے، ایک رات پوری جاگے، فجر کی نماز غائب، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جاگو ایک اعتدال کے ساتھ تاکہ فجر بھی باقی رہے، فرائض بھی چلتے رہے، نفل کے ساتھ فرض کا کہیں جنازہ نکلنے نہ پائے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اعتدال کے ساتھ پورے طرز زندگی میں اعتدال کو، درمیانی راہ کو اختیار کرو۔ واقصد فی مشیک واغضض من صوتک، بیٹا کسی سے گفتگو کرنے کا مرحلہ آئے، چلنے کے انداز پر گفتگو ہو رہی ہے، طرز زندگی پر گفتگو ہو رہی ہے، اب کلام اور انداز پر بات ہو رہی ہے۔ واغضض من صوتک، بیٹا چلا کر چیخ کر بات مت کرو، آواز کو اپنی پست رکھو، ایک دم چلانا شور مچانا، ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، سب سے بھیانک آواز گدھے کی آواز ہوتی ہے۔ بیٹا چلا کر شور مچا کر بات نہ کرنا، وقار سے بات کرنا، متانت سے گفتگو کرنا، سنجیدگی سے معاملات طے کرنا۔ اللہ پاک نے یہ ان کے نصائح کو ذکر کیا اپنے کلام مجید میں جو انہوں نے اپنے صاحبزادے کو فرمائی تھی، اور اللہ نے نام کے ساتھ ذکر کیا وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ، یاد کرو کہ لقمان علیہ السلام اپنے بیٹوں سے، بیٹے کو نصیحت کرتے فرما رہے تھے۔ تو عقیدے کی بات فرمائی پہلے، لا تشرک باللہ، پھر عملی زندگی میں نماز کا ذکر کیا، پھر اس کے بعد امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، لوگوں کو صحیح راستے پر لاؤ، برائیوں سے بچاؤ، یعنی وائس بن کر ہی یہ کام کرنا نہیں ہے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنے کلچر میں، اپنے سماج میں، اپنے سرکل میں ضرور اس بات کی طرف توجہ کرنا۔ اگر ہم کو جو بھی اللہ نے جس مقام پر بھی رکھا ہے، اپنے پاس آنے جانے والوں کو، اٹھنے بیٹھنے والوں کو خیر کی طرف بلاتے رہیں، برائیوں سے روکتے رہیں، یہ ہمارے ذمے ہے۔ تو بیٹے کو یہ نصیحت کی جائے، حضرت لقمان علیہ السلام نے کی۔ اس کے بعد پھر صبر کا، تحمل کا مزاج بنانا چاہیے، اسیلا مزاج نہیں ہونا چاہیے، جذباتی نہیں بننا چاہیے، متانت ہونی چاہیے، صبر کی تلقین کی۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا کہ کس طرح سے زمین پر چلیں، کس طرح سے گفتگو کریں، یہ سارے کے سارے معاملات بتائے۔ اس کے بعد اب ایک حدیث پاک آپ کو سناتا ہوں، رسول کریم علیہ السلام نے اپنے کمسن صحابہ کی کیسی تربیت فرمائی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہے، حضور علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہیں، سواری مبارک پر حضور سوار ہیں، یہ پیچھے بیٹھ گئے ردیف بن کر۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت نصیحت کی، یا غلام انی اعلمک کلمات، فرما اے بیٹے میں تم کو چند باتیں بتا رہا ہوں، چند کلمات کی تعلیم دیتا ہوں، اے لڑکے ان کو یاد رکھو۔ اب بچوں کو سکھانے کا انداز دیکھو سرور کونین علیہ السلام کا، سواری مبارک پر سوار ہیں، یہ پشتے تھر کے پیچھے بیٹھے ہوئے، آقا سواری پر سوار ہے، سواری چل رہی ہے، نصیحت کرنے میں باقاعدہ بٹھا کر ہی کرنا، چلتے پھرتے بھی نصیحت کی جائے، آقا نے یہ بھی راستہ بتایا ہے، سفر میں ہو بھی تو خیر خواہی کی بات کہو۔ بعض لوگ کہتے ہیں بھائی کیا ہر وقت کی آواز بنا دیتے کیا، نہیں، اللہ کے حبیب علیہ السلام فرمائے کہ تو مسلمان کے حصے سے رہو، خیر کو پھیلانے والے کے حصے سے رہو، چل رہے ہو بھی تو اللہ کے بندے ہیں، بیٹھ رہے ہو بھی تو اللہ کے بندے ہیں، جب جب موقع ملے بات کرو، تو ذکر کی بات کرو، آخرت کی بات کرو، اللہ کے سے تعلقات کو استوار کرنے کی بات کرو، مخلوق کے حقوق ادا کرنے کی بات کرو۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا، یا غلام انی اعلمک کلمات، میں چند باتیں تم کو سکھاتا ہوں بیٹا، یاد رکھنا۔ فرمایا احفظ اللہ یحفظک،
اے میرے بیٹے، نصیحت کی محبت بھرے انداز میں فرمائے، بابا اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کا خیال رکھو، اس کے اوامر اور نواہی کو بجا لاؤ، اس نے جو کام کرنے کے کیے ہیں کہے ہیں ان کو کرو، جن سے رکنے کے لیے فرمائے ان سے رکو، اللہ کو یاد رکھو، یحفظ کا وہ اللہ تمہاری حفاظت فرمائے گا۔ کیا انداز ہے محبت بھرا، احفظ اللہ یحفظ کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو تم یاد رکھو، وہ اللہ تمہیں بھی یاد رکھے گا، اللہ تمہاری حفاظت فرمائے گا۔ فرمائے احفظ اللہ تجدہ تجاہک، اے بیٹا ابن عباس، اللہ پاک کو یاد رکھو، اس کے حقوق کا، اس کے اوامر کا خیال رکھو، جب تم اس کا خیال رکھو گے، مراقبہ کرو گے، تجدہ تجاہک، اللہ کو تم اپنے سامنے پاؤ گے، یعنی اس کی رحمت کو اپنے پاس پاؤ گے، اس کی مدد اور نصرت کو اپنے پاس پاؤ گے، اس کی عنایت اور مہربانی کو اپنے پاس پاؤ گے۔ تم بغیر مدد خدا کے نہیں رہو گے، خدا کی مدد ہمیشہ تمہارے ساتھ رہے گی، اکیلے بھی رہو گے بابا تو تم ساتھ تمہارے مدد خدا ہوگی۔ نصیحت کا انداز دیکھو، فرمایا بیٹا اس کو یاد رکھو، یہ نصیحت کو دل میں بٹھا لو۔ فرمایا اذا سألت فاسأل اللہ و اذا سألت فاسأل اللہ، بیٹا بچوں کو تربیت دے رہے ہیں رسول رحمت علیہ السلام کے، بابا جب مانگو تو اللہ سے مانگو، اللہ سب کی جھولیاں بھرنے والا ہے۔ حضرت رسول پاک علیہ السلام سکھا رہے ہیں بچوں کو، دنیا سے تعلق ہٹا کر رب سے تعلق جوڑ رہے ہیں ان کا، کس طرح سے ان کو دنیا سے ہٹا کر رب کی طرف متعلق کیا جائے، جوڑا جائے۔ بچے اپنی خواہش میں ماں باپ سے مانگتے ہیں، یہ وسیلہ ہے، مقصود ماں باپ ذات بذات خود مقصد نہیں ہے، وسیلہ ہے، دینے والا تو خدا ہے، یہ وسائل ہے۔ اسباب پر نظر رکھ کر مسبب کو مت بھولو بیٹا، جب مانگو تو اللہ سے مانگو، چھوٹی چیز بھی ہو تو اللہ سے التجا کرو، پھر اس کے بعد آپ ظاہری اسباب اختیار کرو۔ اب جب بھی ملے گی، جو ہاتھ سے بھی ملے گی، ہاتھ پر بھی نظر ہو تو خدا کی ذات پر بھی نظر ہو، یہ دے رہا ہے میرا مولا، ان سے دلا رہا ہے، تو ہمیشہ اللہ یاد رہے گا، اللہ خوش ہوتا ہے میرا بندہ وسائل کے ساتھ مقصد کو بھی ذہن میں رکھا ہوا ہے۔ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، بیٹا جب کبھی کوئی مشکل آئے، مدد کی ضرورت پڑے، تو ظاہری دنیا میں، اسبابی دنیا میں مدد لوگوں سے لینا برا نہیں ہے، ناجائز نہیں ہے، مگر اللہ کے حبیب فرماتے بیٹا مدد اللہ سے مانگو، پھر اسباب اختیار کرو، اسباب کو مقصود نہ بنا لو، اسباب کو اسباب ہی سمجھو، مقصود مسبب الاسباب کو بناؤ، اللہ کی ذات کو بناؤ۔ ابتدا میں ذہنوں میں بٹھانے والی نصیحتیں ہیں، بچپن میں کیسی تربیت کر رہے ہیں رسول پاک علیہ السلام، اور تربیت کے طریقے سکھا رہے ہیں بچوں کو کہ والد ہو، سرپرست ہو، یوں نصیحت کرے۔ اور اللہ کی حبیب بڑی پیاری بات فرمائے، فرمائے بیٹا یاد رکھو کہ پوری امت مل کر، لو اجتمعت، لو ان الامۃ اجتمعت علی ان ینفعوک بشیء لم ینفعوک الا بشیء قد کتبہ اللہ لک، بیٹا ساری قوم بھی مل جائے، پورے لوگ بھی مل جائیں، سب کے سب امت کے افراد اکٹھا ہو جائیں، کس بات پر؟ کہ تم کو فائدہ پہنچائیں گے، تم کو فائدہ پہنچانے کے لیے سب مل جائیں اور سب مل کر کوشش کریں کہ فائدہ پہنچائیں، تو یاد رکھنا اتنا ہی فائدہ پہنچا سکیں گے جتنا کہ اللہ نے تمہارے نصیب میں لکھ دیا ہے۔ توکل کی تعلیم دے رہے ہیں حضور پاک علیہ السلام۔ آج قسمت کا ہم شکوہ کرتے پھرتے ہیں، ہماری تقدیر بری ہے، تقدیر بری نہیں ہے، ہم برے ہیں، تقدیر بنانے والے میں قسمت بری نہیں بنائی ہے، بھلی ہی بنائی ہے۔ نظر رکھو اللہ کی ذات پر، سب نصیحت فرما رہے ہیں حضور علیہ السلام کہ سارے کے سارے لوگ مل کر بیٹا تم کو فائدہ پہنچانا چاہیں گے، اتنا ہی فائدہ پہنچا سکیں گے جتنا کہ اللہ نے تمہارے نصیب میں لکھ دیا ہے۔ مطلب یہ کہ کسی سے کوئی فائدہ پہنچے تو فائدہ پہنچانے والوں کو دیکھ کر اللہ کو نہ بھولنا، ان کو دیکھنا، اللہ کو یاد کرنا، اے اللہ میرے نصیب میں تم نے یہ فائدہ لکھا تھا، تو نے میرے نصیب کا فائدہ ان کے ذریعے سے ملا ہے، ان کا بھی شکریہ ادا کرنا، یہ نہیں کہ اسباب کو چھوڑ دو، کسی کا کوئی شکر نہیں۔ فرمایا حدیث پاک میں، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں بنتا۔ اس لیے تو ماں باپ کا شکر ادا کرو، فرمایا کیوں؟ بھیجنے والا تو اللہ ہے مگر ماں باپ ذریعہ بن گئے، ماں باپ کو ماں باپ سمجھو، خدا مت سمجھو، خدا کو یاد رکھو، ماں باپ کو وسیلہ مانو، ان کا بھی حق مانو، جو وسائل اور اسباب ہیں ان کو بھی صرف نظر مت کر ڈالو، لیکن ان پر نظر رکھتے ہوئے خدا کی ذات کو مت بھولو، خدا کو فراموش مت کرو، اس کے احکام کو فراموش مت کرو، یہ مقصود ہے اس سے۔ تو فرمایا ہے وَإِنِ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ، بیٹا سارے کے سارے لوگ جمع ہو کر تم کو نقصان پہنچانا چاہے، لوگ دھمکی دیتے ہیں، تم کو ذلیل کر کے رہیں گے، تمہاری دکان کو تباہ کر کے رہیں گے، تمہارے بچوں کو بے گھر کر کے رہیں گے، اب ہم ڈر جاتے ہیں، ارے اتنی بڑی دھمکی دے دی، نہیں معلوم کیا کرتے ہیں۔ حبیب پاک سکھا رہے ہیں بیٹا یاد رکھنا، سارے لوگ مل کر تم کو نقصان پہنچانا چاہیں
تو اتنا ہی نقصان پہنچا سکیں گے جتنا کہ اللہ نے تم پر نقصان